اگر آپ یہ ویڈیو یوٹیوب پر دیکھ رہے ہیں تو ہمارا چینل سبسکرائب کریں تاکہ ہماری تمام نئی آنے والی ویڈیوز آپ بآسانی دیکھ سکیں. شکریہ. Created with free version for non-commercial use. السلام علیکم ناظرین. دوستو کیا حال ہے آپ کا؟ امید ہے آپ سب خیریت سے ہوں گے اور ہنسی خوشی زندگی گزار رہے ہوں گے. ناظرین آج ہم آپ کو گھر پر اینٹی ایجنگ کریم بنانے کا طریقہ بتائیں گے. آج ہم آپ کو بتائیں گے کہ کس طریقے سے آپ گھر پر جھریاں ختم کرنے والی کریم بنا کر استعمال کر سکتے ہیں اور اس کو استعمال کرتے ہوئے آپ بآسانی اپنے چہرے کی جھریوں وغیرہ سے نجات پا سکتے ہیں, اپنی عمر سے کم نظر آ سکتے ہیں, اپنی عمر سے چھوٹے نظر آ سکتے ہیں. اس اینٹی ایجنگ کریم کو استعمال کرنے کا ایک فائدہ یہ بھی ہے کہ آپ کی چہرے کی رنگت میں واضح نکھار آئے گا. روز بروز آپ کے چہرے کی رنگت میں نکھار آتا جائے گا اور آپ کے چہرہ جو ہے وہ حسین اور پرکشش ہوتا جائے گا. اس ریمیڈی کو, اس اینٹی ایجنگ کریم کو استعمال کرنے کے کسی بھی قسم کے کوئی نقصانات نہیں ہیں. آپ اس کو بغیر جھجک استعمال کر سکتے ہیں, کسی بھی پریشانی کے بغیر استعمال کر سکتے ہیں. اب ہم آپ کو بتاتے ہیں کہ اس اینٹی ایجنگ کریم کو بنانے کے لیے ہمیں کون کون سے اجزاء چاہیے. سب سے پہلے تو ہم ناظرین شہد یعنی ہنی 1 ٹیبل سپون لیں گے, یوگرٹ یعنی دہی 1 ٹیبل سپون, گرام فلور یعنی بیسن 1 ٹیبل سپون اینڈ اے فیو ڈراپس آف اولیو آئل. یہ ناظرین دیکھ سکتے ہیں آپ نے, میں نے بہت چند قطرے لیے ہیں زیتون کے تیل کے فیو ڈراپس. تو یہ اولیو آئل ہے, یہ ایکسٹرا ورجن اولیو آئل ہے. تو اسی طرح یہ ایکسٹرا ورجن اولیو آئل میں نے فیو ڈراپس لیے جیسا کہ آپ دیکھ سکتے ہیں. تو اس میں ہم ایڈ کرتے ہیں ایک چمچ بیسن ایڈ کیا. فری ورژن فار نان کمرشل یوز. اس طرح ناظرین یہ دہی فریزر میں رکھی ہوئی تھی اس وجہ سے ایسی ہے, تو ایک چمچ دہی ایڈ کر دی. اس طرح یہ تقریباً ایک چمچ میرے پاس شہد پڑی ہے, یہ بھی ایڈ کر دی ہے. یہ آلموسٹ ایک چمچ بن گئی ہے. تو ٹھیک ہے یہ آلموسٹ ایک چمچ ہو گئی. اب آپ جیسا کہ دیکھ سکتے ہیں یہ انہیں ہم اچھے طریقے سے مکس کر لیں گے. تو ہماری جو ہے وہ کریم ریڈی ہو جائے گی. ناظرین بالکل اسی طریقے سے آپ نے بنانا ہے. ہم نے ایک چمچ بیسن لیا, ایک چمچ دہی لی, ایک چمچ شہد لی اور چند قطرے زیتون کا تیل لیا. اب ہم اسے اچھے طریقے سے مکس کر لیتے ہیں. تو ناظرین جیسا کہ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ ہم نے یہ اچھے طریقے سے مکس کر لی ہے. تو اب بالکل یہ آلموسٹ مکس ہو گیا ہے. ناظرین سیم ایسے ہی آپ نے ایک چمچ بیسن لینا ہے, ایک چمچ دہی, ایک چمچ شہد اور اس میں چند قطرے زیتون کا تیل آپ نے ملا دینے ہیں. تو اب ہم آپ کو دکھاتے ہیں. ناظرین بالکل یہ اس طرح ایک کریم بن جائے گی. ناظرین یہ ہماری بہترین اینٹی ایجنگ کریم ہے جسے آپ بآسانی گھر پر بنا سکتے ہیں اور استعمال کر سکتے ہیں. اس کو استعمال کرنے کا طریقہ یہ ہے کہ آپ اس کو روزانہ اتنی مقدار میں بنا لیں. اسے بنا کر محفوظ نہیں کر سکتے کیونکہ بیسن جو ہے وہ کچھ دیر بعد, کچھ عرصے بعد, وہ جو کچھ گھنٹوں بعد سمیل کرنے لگتا ہے. تو بہتر یہی ہے کہ آپ اسے تازہ بنائیں اور اس کے بعد آپ اسے چہرے پر لگائیں اور 30 منٹ چہرے پر لگا رہنے دیں. ناظرین اسے جب آپ کو لگائے ہوئے چہرے پر 30 منٹ لگائے ہوئے 30 منٹ گزر جائیں تو آپ اپنا چہرہ نیم گرم یا تازے پانی سے دھو سکتے ہیں. ناظرین بالکل یہ اسی طرح بنے گی. یہ دیکھ سکتے ہیں آپ, نہ یہ زیادہ سخت ہے اور نہ ہی یہ زیادہ پتلی ہے, یہ گاڑھی سی ہے. بآسانی یہ چہرے پر ٹھہر جائے گی اور یہ اپنا اثر دکھائے گی. بالکل ایسے ہی آپ نے بنانا ہے اور آپ ریزلٹ دیکھ کر حیران رہ جائیں گے.
اینٹی ایجنگ، یہ بہترین اینٹی ایجنگ کریم ہے۔ چہرے کی جھریاں جو ہے صرف اور صرف 7 دن میں انہیں ختم کر دے گی، 7 دن میں آپ کو واضح فرق دکھائی دے گا۔ آپ اسے ضرور استعمال کیجئے گا، لازمی سے آزمائیے گا ناظرین۔ اور خاص طور پر وہ لوگ جو چہرے کی جھریوں سے پریشان ہیں، جو اپنی چہرے کی جھریوں کی وجہ سے اپنی عمر سے بڑے دکھائی دیتے ہیں، انہیں بھی اس کریم بنانے کا طریقہ شیئر کیجئے گا تاکہ وہ سب بھی فائدہ اٹھا سکیں اور اس اینٹی ایجنگ کریم کو استعمال کرتے ہوئے چہرے کی جھریوں وغیرہ سے نجات پا سکیں اور اپنی عمر سے بآسانی کم عمر نظر آ سکیں۔ ناظرین مجھے دعاؤں میں یاد رکھیے گا، اجازت چاہتا ہوں، اللہ حافظ۔ Created with free version for non-commercial use. آپ نے ابھی تک ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو اسے سبسکرائب کر لیجئے اور بیل کے آئیکن کو پریس کیجئے تاکہ ہر آنے والی نئی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ کو مل سکے۔ میں اندھیروں میں ہوں تو سحر کر، ان دعاؤں میں ایسا اثر دے، رب کعبہ مجھے معاف کر دے۔ اتنی محنت سے ویڈیو بنائی ہے، ایک لائک تو بنتا ہے نا، اور دوسرا یہ کہ آپ ہمیں اتنی بڑی دنیا میں دوبارہ کیسے ڈھونڈیں گے؟ تو اس کا حل یہ ہے کہ آپ ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیجئے اور اس بیل کے آئیکن کو کلک کر دیجئے، اس طرح ہمارے آنے والی تمام ویڈیوز آپ تک پہنچ